अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी के प्लेटफॉर्म से हम आज आपके पास लेकर आए हैं डॉक्टर इरफान अहमद ख़ान को। इनका वैसे ताल्लुक़ तो एजुकेशन के महकमे से है, 23 किताबों के मुसन्निफ़ हैं माशाल्लाह से, लेकिन चूँकि ये सैर व सियाहत के बहुत शौकीन हैं और ट्रैवल विद शाज़िया आपको पता है मेरी अपनी कंपनी है, तो जब भी कोई ऐसा मौका आता है तो शाज़िया ऐसा चांस जाने नहीं देती कि किसी नई चीज़ और नई बात के बारे में आप तक जो है वो मालूमात पहुँच सके। तो डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं, आप चूँकि सैर सियाहत के बहुत शौकीन हैं, तो क्या बताते हैं आप हमारी आज की जो सियाहत है, जो हमारा टूरिज्म है, वो किस हवाले से किस तरफ जा रहा है, ये आप थोड़ा गाइड कीजिए। टूरिज्म जो होती है ना, उसमें सबसे कुछ चीज़ें एलिमेंट होते हैं मेन, कि भी एक तो खाना पीना सस्ता हो, अच्छा हो, फिर रिहाइश भी सस्ती हो, और ये इस तरह के मामला। तो ये जो अभी मरी वाला वाकया हुआ ना, इसने तो बड़ा शर्मिंदा किया। ये तो एक बहुत ही मतलब तकलीफ दे वाकया है, जिसको शायद सदियों तक हम लोग ना भुला सके। हमारी सियाहत के हवाले से एक स्याह दब्बा हम इसको कह सकते हैं कि मतलब एक गैर इंसानी सलूक था और बहुत ही बुरे हालात थे। मतलब बहुत दिनों तक वीडियोस वायरल हुई। मतलब मैंने तो लोगों को मना कर दिया कि प्लीज मेरे ग्रुप्स में जो वीडियोस हैं वो मत भेजें, क्योंकि बहुत ज्यादा तकलीफ होती है कि फैमिलीज, बच्चे, और मेरे बहुत सारे चूंकि टूरिज्म के हवाले से बहुत सारे जानने वाले ऑलरेडी वहाँ मौजूद थे जिनको मैं कंपलसेट कर सकती थी, मैंने उनको किया। और जो भी खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं मरी के हवाले से, वो सब ठीक है, क्योंकि मेरी ज़ात के हवाले से जिन लोगों का ताल्लुक था उन लोगों ने मुझे इस चीज़ की जो है वो यकीन दहानी दिलाई है कि वाकई ही जो चीज़ 100 की थी वो 1000 रुपये में, और जो चीज़ 1000 की थी वो लाखों में पहुंची हुई थी। तो ये बहुत गैर इंसानी सलूक था। तो मेरे ख्याल में तो मरी का बाइकआउट बनता है। वो इसलिए ऐसे कि मैं 2013 से 2016 तक रहा हूँ जीपीओ मरी में, मैंने बुक फेयर लगाया था, तो मैंने उनको बहुत क्लोजली वॉच किया उन लोगों को। तो वो इम्प्रूव होने के बजाय बल्कि नीचे को जा रहे हैं। पिछले 2 साल से ये चीजें पैदा हो रही हैं। 2 साल पहले एक वाकया हुआ था कि एक फैमिली के साथ वहाँ के मुकामी लोगों ने बदतमीजी की थी खवातीन के साथ। लोग मरी के लोगों का मौक़िफ़ है कि वहाँ जो कुछ हो रहा है, वहाँ खवातीन जिस तरह के कपड़े पहन रही हैं, वहाँ पे फैमिलीज जो कुछ कर रही हैं, वो सब अपनी जगह मौजूद है। ऐसे वाकयात जो हैं वो तकलीफ दे अमल होते हैं कि आप ये तो कोई बात ना हुई कि अगर वो लोग ये कर रहे हैं, माल रोड पे बेहूदगी हो रही है या गैर शर्मनाक कपड़े और ये सब कुछ हो रहा है, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि जो फैमिली साथ गई हुई आप उनके साथ नहीं। उसका फिर ये तरीका है, अगर आपने कोई अपने इखलाकनामा बनाया ना, तो उसको फिर बाहर ही डिस्प्ले करें कि ये शर्तों के साथ आप आ सकते हैं, अदरवाइज नहीं आ सकते। जब आप उन सारी चीजों में कुछ शामिल हैं और इसको आप मौक़िफ़ बना के कि ये लोग ये कर रहे हैं तो हम भी ये करेंगे, तो ये तो खैर। और फिर लोकल है ना, उनसे भी मैंने बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि जी ये जो है सारी सरमायाकारी तो लाहौर और कराची वालों ने की हुई है, तो हम उनके एजेंट हैं, हमने तो उनसे पैसे ले। ये गलत बात है। आप इंसान तो हैं पहले ना, आप चाहे किसी के भी एजेंट हैं, कुछ भी हैं। हालांकि यहाँ तक भी खबरें सुनने में मिली हैं कि कुछ जगहों पर जानबूझ के ट्रक खड़े कर दिए गए जो कि किसी के भी नहीं थे, वहाँ की गवर्नमेंट भी नहीं देख रही वहाँ। हालांकि मतलब मेरे ख्याल से मरी में तो फौज का राज है। मैं तो खैर मरी में बहुत कम ट्रिप करती हूँ। मेरा सिर्फ 1 साल का एक ट्रिप होता है जो कि न्यू ईयर के हवाले से होता है, और उसके अलावा मेरा टूरिज्म चूँकि ऑल ओवर द पाकिस्तान और इंटरनेशनल दोनों साइड्स पे होता है। तो मरी के हवाले से तो सच मेरा मरी में मैं रहा हूँ, तो मैंने देखा है कि लोकल इंतजामिया का इतना अमल दखल नहीं है जितना फौज का है। बिल्कुल। तो उनको ये रोल अदा करना चाहिए था, उनको जो आउटर सारे रास्ते थे उस पर पहले ही उनको ब्लॉक कर देना। वाकया हो जाने के बाद पहुंचना तो कोई बड़ी बात नहीं है। जिस टाइम पर आप किसी तकलीफ में होते हैं उस टाइम पर मदद की ज्यादा जरूरत होती है। नो डाउट कि हमारी अफवाज ने, हमारी फौज ने बहुत काम किया। बाद में अगले दिन सुबह जब हुआ, लोग सर्दी से नहीं मरे, लोग बेहिसी से और आपके गैर मैनेजमेंट से, आपकी इंतजामिया के जो नुकसानात थे वो इस वाक़े में ज़्यादा जो है वो अमल दखल रखते हैं, ना कि सर्दी। इसमें -18 में कैलाश में हम लोग -20 में रह कर आते हैं, हम लोग जाते हैं, हम लोग वहीं से सर्वाइवल करके वापस आते हैं, तो सर्दी से आप नहीं मरे।
آپ لوگ غیر انسانی سلوک اور بے حسی سے وہاں اموات ہوئی ہیں، جس کو ہم لوگ اس کو ڈسکس کرتے ہیں. تو کیا سیاحت میں ہماری گورنمنٹ کو اس کے حوالے سے کوئی زیادہ عمل دخل نہیں کرنا چاہیے؟ ٹول پلازے پہ دیکھنا نہیں چاہیے تھا کہ اتنی گاڑیوں کا جو ہے وہ کیسے داخلہ؟ یہ سب چیزیں ڈیٹا ہوتا ہے ان کے پاس، لیکن بس پتہ نہیں کیا معاملات ہیں اور اس میں تو بہترین نہیں نظر آ رہی. لیکن میں نے جو فرق دیکھا ہے نا، وہ ناران کی طرف دیکھا ہے کہ انہوں نے ادھر پارکنگ کی جگہ نہیں، ادھر پارکنگ کی کھلی جگہ ہے، ادھر پانی خراب ہے، ادھر پانی بہترین ہے، ادھر کھانا بہترین ہے، ادھر کھانا خراب ہے. اور بلکہ میں نے تو سردار کی مچھلی وہاں کھائی 600 روپے کلو، جو لاہور میں 900,000 ملی، یعنی کہ وہ لاہور سے بھی کم ناران میں دے رہے ہیں. تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ اب وہ مری سے وہ آگے نکل گیا ناران والے. ان کو اب بھی نہیں ہوش آ رہا مری والوں کو، تو اب پھر یہی رہے گا کہ گورنر ہاؤس رہ جائے گا اور کچھ نہیں باقی بچے گا. جب ڈوبیں گے تو سارے ڈوبیں گے. آپ کی جو آپ نے مار دھاڑ بنائی ہے وہ کب تک آپ کر لیں گے؟ موو اینڈ پک جو ہوٹل ہے وہ ان کا پی ٹی آئی والوں کا ہے، تو ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ انہوں نے بھی 50,000 مانگا ہوگا. ایسے ہی ہے. میرے پاس رسیدیں ہیں، میرے پاس لوگ موجود ہیں، ایویڈنس بالکل میرے سامنے موجود ہے کہ جو لوگ بتا رہے ہیں. صاف ہوتا ہے نا، تو بغیر اس کے ہوتا ہے، نہیں دیکھا جاتا کہ میری پارٹی کا یا کسی کی پارٹی کا، پھر معافی نہیں ملتی، پھر معافی نہیں ہونی چاہیے. اور میرے خیال میں کسی بھی انسان کے ساتھ ایسا واقعہ ہونا میرے خیال میں ہماری انسانیت کے لیے شرمناک ہے. یہ مری ہو، پنجاب ہو، سندھ ہو، کچھ بھی ہو، ہم لوگوں کو اس چیز پہ غور کرنا چاہیے. اگر یہ اس طرح سے رہی ہماری سیاحت کے حوالے سے، اگر یہ اسی طرح سے آپ لوگوں کا رویہ رہا تو بہت جلد مری ختم ہو جائے گا، لوگ وہاں جانا چھوڑ دیں گے. مری لوگ اکثر مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مری جانے کی ریزن کیا ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ مری جانے کا مین ریزن میرے کلائنٹس وہ جاتے ہیں جو لمبا سفر نہیں کرنا چاہتے. ایزی اپروچ ہے، اسلام آباد سے ایزی اپروچ ہے، لاہور سے ایزی اپروچ ہے. ایون دو کہ اگر آپ کراچی سے بھی آتے ہیں تو آپ اتنا نہیں تھکتے، روڈ اچھا بن گیا. ایک اور بات کرنی بڑی ضروری ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ جی مری کو ہم نے ضلع بنانے کا اعلان کیا. اب یہ پوچھا جائے حکومت سے کہ یہ سزا ہے یا جزا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے، کیونکہ مری کے لیے اور بھی آپشن جاری تھی کہ پنڈی کے ساتھ وہ تھا، اس کو یا تو کیپٹل کا حصہ بنا لیا جاتا یا اس کو علیحدہ ضلع بنا دیا جاتا. اور تیسری آپشن سب سے بہترین آپشن ہے جس پہ کسی نے غور ہی نہیں کیا کہ اس کو آئی ٹی سٹی بنا دیں. آپ آئی ٹی سٹی پہ پوری دنیا سے پیسہ آئے گا، آپ کو لوکل فنڈ کی ضرورت نہیں پڑے گی. لیکن دماغ بند ہوئے ہیں، ان کے دماغ بھی فریز ہوئے ہیں. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. اب لوگوں کو بہت اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ سیاحت جو ہے اس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے گھر سے، اپنی پریشانیوں سے. اور بات کہ وہاں لوڈ شیڈنگ بھی ہوتی ہے. اب گھر سے جو آیا تو وہ جنریٹروں کی آواز سننے کے لیے تو نہیں آیا. جنریٹروں کی آواز کے ساتھ ساتھ الیکٹرسٹی کا جو پرابلم آیا وہ اگر ڈیزاسٹر کی وجہ سے مری کی 12 کلو وہ ہے میگا واٹ بجلی پورے مری کے لیے، اور وہ یہ جو ہے یو ایس اے کا سفارت خانہ 12 میگا واٹ بجلی استعمال کر رہا ہے اسلام آباد. تو مری کو تو لوڈ شیڈنگ ہونی نہیں چاہیے، استثنا ہونا چاہیے اس کا. بالکل صحیح ہے. یہ بھی تو دیکھیں نا یہ چیز ہے. بس جی بہت ساری چیزوں میں گورنمنٹ کے کچھ حالات، گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے، بہت ساری چیزوں میں وہاں کے مقامی لوگ ذمہ دار ہیں. لیکن میری ذاتی طور پر رائے یہ ہے کہ چاہے کچھ بھی تھا، جس ٹائم پر جس جگہ پر واقعہ ہوتا ہے وہاں کے مقامی لوگوں کا یہ کام بنتا ہے کہ وہ اس تکلیف میں باہر سے آئے ہوئے جو مسافر ہیں یا باہر سے آئے ہوئے جو لوگ ہیں ان کی مدد کریں، نہ کہ ہم اس کا گورنمنٹ پہ ڈالیں. اس کے جو نقصانات ہیں وہ ہم گورنمنٹ پہ ذمہ داری ڈالیں یا افواج پہ ذمہ داری ڈالیں. اس ٹائم پر تو مقامی لوگوں کا کام تھا کہ وہ ان کو اپنے گھروں میں جگہ دیتے، وہ ان کو گرم بستر یا خوراک میں کچھ بھی آپ اس کو دیتے. کم از کم لوگ سڑکوں پہ بے بسی کی موت نہ مرتے. بالکل ہاں، کم از کم لوگ اور فیملی اور بچے جو ہیں وہ بے بسی کی موت نہ مرتے. جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، لیکن کیا یہ ہر بار ہوتا رہے گا؟ ہر بار ہم باتیں کریں گے، باتیں کرنے کے بعد ہم پروگرام کریں گے. ابھی بہت زیادہ گرما گرمی اس چیز پہ چل رہی ہے، کچھ 6 مہینے گزریں گے، مری کے وہی حالات ہوں گے، لوگ ویسے ہی جائیں گے، لوگ ویسے ہی کریں گے، پھر کوئی طوفان آنے کا انتظار کریں گے اور پھر کسی بڑے واقعے کے لیے ہم منتظر رہیں گے. تو خدا را گورنمنٹ سے بھی میری یہ التجا ہے کہ آپ، سیاحت ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے، اگر آپ ٹورزم کو انڈسٹری بنائیں تو یہ اکنامکلی بھی ہماری معیشت کی بیک بون بن سکتی ہے. ہمارے لڑکے، ہماری لڑکیاں جو آج کل کی نئی نسل انٹرپرینیورشپ میں، سیاحت میں آ سکتی ہیں، ٹورزم کو فروغ دیا جا سکتا ہے، نہ صرف پاکستان کے اندر
آپ اپنے ٹورزم کو اتنا مضبوط کریں کہ باہر کے لوگ پاکستان میں آنا چاہیں. یہ حقیقت بات ہے کہ سوات سوئٹزرلینڈ سے کم خوبصورت نہیں ہے. ہنزا دنیا کے کسی بھی خوبصورت جگہ سے بہترین اور خوبصورت جگہ ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں کہ پاکستان خود بہت خوبصورت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ خوبصورتی سے نوازا ہے, پر کیا ہے کہ ہمارے یہاں پر چیزوں کا صحیح استعمال نہیں کیا جاتا. اگر ہم اپنے ٹورزم کو فروغ دیتے ہیں تو یہ نہ صرف انٹرپرینیورشپ میں ہماری نئی نسل کے کام آئے گی, بلکہ ساتھ ساتھ ہماری گورنمنٹ کے لیے بھی جو ہے وہ اکنامیکلی بیک بون کا حصہ بنے گی. تو سیاحت کے ساتھ جڑے رہنا میرا کام ہے. ٹریول وتھ شازیہ ہمیشہ آپ کو جو ہے وہ نئی نئی خبریں اور نئے نئے پروگرامز دیتا رہے گا. حقائق ٹی وی کے پلیٹ فارم سے ہم پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا.